اثاثہ جات کیس کے معاملے کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ نیب نے اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کو آج 2 بجے طلب کر لیا۔ حمزہ شہباز کو اثاثہ جات کی تفصیلات سمیت پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے۔ تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے راحیل سید سے۔ راحیل بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس اس حوالے سے۔ اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز نے طلب کیا اثاثہ جات کیس میں، یہ دوسری دو دفعہ پہلے بھی اس کیس میں جو حمزہ شہباز نیب کی تحقیقاتی ٹیم کے سامنے پیش ہوئے ہیں۔ اثاثہ جات کیس کے حوالے سے نیب تحقیقات کر رہی ہے، جس میں شہباز شریف سے بھی تحقیقات کی گئی تھی، سلمان شہباز کو بھی بلایا گیا تھا لیکن وہ لندن چلے گئے 10 اکتوبر کے بعد۔ اب جو ہے حمزہ شہباز کو دوبارہ بلایا گیا ہے، کیونکہ شہباز شریف سے جب تحقیقات کی گئی تھی تو یہ بات سامنے آئی تھی کہ شہباز شریف نے تقریباً 7 کروڑ روپے تحائف کی صورت میں جو حمزہ شہباز کو دیے تھے، اور حمزہ شہباز کے نام پر جو بھی جائیداد ہیں، بینک اکاؤنٹ میں جو بھی ٹرانزیکشن ہوئی ہیں، اس حوالے سے نیب نے تحقیقات کرنی ہے اور آج 2 بجے جو ہے انہیں طلب کیا ہے۔ ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ اثاثہ جات کیس میں جو ہے ریفرنس بھی جلد جو ہے دائر کیا جائے گا، جس میں حمزہ شہباز کی بھی کو بھی نامزد کرنے کی اطلاعات ہیں۔ تاہم ابھی تحقیقات کا سلسلہ جاری ہے اور اس کے حوالے سے آج جو ہے حمزہ شہباز کو جو ہے دوبارہ بلایا تاکہ اس کیس میں جو ہے تحقیقات کے سلسلے کو آگے بڑھایا جا سکے۔ ٹھیک ہے، حمزہ شہباز کو آج 2 بجے دوبارہ سے طلب کیا گیا ہے، جبکہ وہ اس سے پہلے بھی 2 دفعہ نیب میں پیش ہو چکے ہیں۔ نیب کی جانب سے تحقیقات کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ راحیل سید بہت شکریہ تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔